أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شعبان کا چاند نظر آتے ہی یا قہارو 33 مرتبہ پڑھ لیں صرف اور صرف 33 مرتبہ پڑھ لیں منہ سے نکلی ہر بات پوری ہوگی انشاءاللہ عز وجل اس کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے چاند کی طرف دیکھ کر پڑھنا ہے اور کتنی دیر میں پڑھنا ہے مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے شعبان المعظم کا چاند نظر آنے والا ہے شعبان بہت ہی بابرکت مہینہ ہے شعبان کا چاند دیکھ کر آپ نے یا قہارو 33 بار پڑھنا ہے آپ نے چاند نظر آنے سے پہلے باوضو ہو کر آسمان کی طرف دیکھنا ہے چاند کی طرف دیکھنا ہے اور چاند جب آپ کو نظر آئے آپ نے ساتھ ساتھ چاند کی طرف دیکھتے رہنا ہے اور ساتھ ساتھ یا قہارو پڑھتے رہنا ہے پڑھنے کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اور شروع کرنے سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے یعنی کہ اول آخر آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے اس کے بعد منہ سے جو بات بھی نکالیں گے نا یہ عمل کرتے وقت جس مقصد کے لیے یہ آپ اس میں پاک پڑھ رہے ہیں جس مقصد و مشن کے لیے یہ اس میں پاک کی تلاوت آپ کر رہے ہیں آپ نے اس کا تصور کر لینا ہے انشاءاللہ وہ منہ سے نکلی بات پوری ہوگی ہر قسم کی پریشانی سے نجات ملے گی ہر قسم کی اذیت ہر قسم کی مشکلات آسان ہوگی ہر قسم کی بیماری سے شفا ملے گی تو مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ کے بعد